وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی ٹک ٹاک سٹارز حریم شاہ اور سندل خٹک کے ساتھ ایک اور مبینہ اخلاق باختہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے، اور اب اس پر دونوں لڑکیوں کا ایک اور ویڈیو بیان بھی سامنے آ گیا ہے جس میں انہوں نے حیرت انگیز دعویٰ کر کے پاکستانیوں کے ہوش اڑا دیے ہیں۔ سندل خٹک نے ویڈیو پیغام ریکارڈ کرتے ہوئے کہا کہ میری شیخ رشید احمد سے ویڈیو کال پر بات ہوئی تھی، اور انہوں نے پہلے مجھے میسج کیے اور پھر سیدھی واٹس ایپ پر ویڈیو کال کر دی۔ وہ مجھے بہت پوچھ رہے تھے کہ ہائے سندل بیبی میرے پاس آؤ۔ اسی دوران حریم شاہ ویڈیو میں گفتگو کرتی ہوئے کہتی ہے کہ ہم دونوں اپنے کمرے میں اکیلی تھیں، میں نے ریکارڈنگ شروع کی تو وہ کہنے لگے حریم یہ کیا ہے۔ سندل خٹک نے مزید بتایا کہ شیخ رشید نے مجھ سے اور حریم شاہ سے بات کی، اور وہ ہمیں ملنے کا بھی کہتے تھے۔ حریم نے مجھے کہا کہ ریکارڈنگ کر لے تاکہ کل کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ہم نے ان کی کال ریکارڈ کی لیکن ہم نے انہیں ایکسپوز نہیں کیا اور نہ ہی ان کی ویڈیو اپلوڈ کی ہیں۔ ٹک ٹاک سٹارز کا مزید کہنا تھا کہ ہم عمران خان سے اور اپنے وطن سے پیار کرتی ہیں، ہم پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، لیکن خان صاحب کے لیے جو بھی منافقین ہیں انہیں ہم منظر عام پر لائیں گے، لیکن ہم نے ابھی تک ایسا کیا نہیں ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔